آج پر ہم امریکی وزیر خزانہ بیسانٹ کے انٹرویو کے اہم نکات پیش کر رہے ہیں سب سے پہلے روز گارڈن میں صدر کی جانب سے ظاہر کیے گئے چارٹ کے اعداد و شمار کی بنیاد پر یہ دعویٰ کیا گیا کہ امریکہ دنیا کی سب سے بلند کسٹم ڈیوٹی کی شرح تک پہنچ جائے گا اور اس فیصلے تک پہنچنے کے عمل پر سوالات اٹھائے گئے اس پر وزیر خزانہ نے وضاحت کی کہ صدر نے طویل عرصے تک کسٹم پالیسی پر غور کیا اور اپنے پہلے دور میں چین پر کسٹم لگانے کے تجربے نے اس فیصلے کی بنیاد رکھی اگلے سوال میں نشاندہی کی گئی کہ باہمی کسٹم ڈیوٹی کی شرح کا حساب لگانے کے طریقے میں مخالف مک کی کسٹم ڈیوٹی کی شرح غیر کسٹم رکاوٹیں کرنسی میں ہیر پھیر اور غیر منصفانہ سبسڈی جیسے مختلف عوامل کو مد نظر رکھا جاتا ہے اس سلسلے میں وزیر خزانہ بیسانت نے کی جانب سے جمع کیے گئے وسیع ڈیٹا اور چار ہزار سے زائد کامیاب مقدمات کا حوالہ دے کر اس طریقہ کار کی قابل اعتمادی پر زور دیا مزید برہ یہ مخصوص اداد و شمار کے ساتھ بیان کیا گیا کہ چین کے معاملے میں موجودہ بیس فیصد کسٹم ڈیوٹی کے اوپر اضافی چونتیس فیصد ڈیوٹی عائد کی جائے گی جس سے مجموعی طور پر چون فیصد ہو جائے گا اور کچھ ممالک ممکنہ طور پر عائد شدہ ڈیوٹی میں فرق کی بنا پر اعتراض کر سکتے ہیں جواب میں وضاحت کی گئی کہ ان ڈیٹا کی مضبوطی قانونی چیلنجز کا مقابلہ کر سکے گی گاڑیوں کی صنعت سے متعلق سوال میں یہ بتایا گیا کہ غیر ملکی گاڑیوں پر آدھی رات سے پچیس فیصد کسٹم ڈیوٹی عائد کی جائے گی جسے مارکیٹ میں اچانک تبدیلی کے خدشات پیدا ہوئے ہیں اس حوالے سے حکومت نے غیر ملکی گاڑیوں کے بجائے امریکی گاڑیوں کی خریداری کی سفارش کر کے صارفین اور صنعت کی حفاظت کا ارادہ ظاہر کیا کینیڈا میکسیکو جنوبی کوریا اور جاپان جیسے حلیف ممالک میں محصولات کے بوجھ کے حوالے سے خدشات ظاہر کیے گئے تاہم جواب میں کہا گیا کہ چونکہ ان ممالک نے ماضی میں بھی امریکہ پر محصولات عائد کیے ہیں اس لیے انہیں بھی ایک ہی معیار اپنانا چاہیے اور امریکی مصنوعات کی خریداری کی تجویز دی گئی جوابی اقدامات کے سلسلے میں اس بات کا خدشہ ظاہر کیا گیا کہ فوری رد عمل تجارت کی جنگ میں تبدیل ہو سکتا ہے اور جواب میں اس بات پر زور دیا گیا کہ تمام متعلقہ ممالک کو سکون سے صورتحال کا مشاہدہ کرنا چاہیے تارفہ آمدنی کے حوالے سے اگر دنیا بھر میں دس فیصد کا تارفہ لاگو کیا جائے تو سالانہ تقریباً تین سو ارب ڈالر کا آمدنی پیدا ہو سکتی ہے اور یہ توقع کی گئی ہے کہ اس آمدنی کو سماجی تحفظ اوور ٹائم اور گاڑی کے سود کے اخراجات میں چھوٹ جیسے مزدور فوائد میں تبدیل کر دیا جائے گا مزید یہ کہ تجزیے میں یہ کہا گیا تھا کہ اگرچہ ابتدائی طور پر زیادہ تارفہ آمدنی حاصل ہوگی مگر وقت کے ساتھ جیسے جیسے فیکٹریاں امریکہ منتقل ہو جائیں گی یہ تعارف آمدنی کمپنی کی آمدنی اور اجرتوں میں اضافے میں تبدیل ہو جائے گی جس سے ملکی معیشت کو فروغ ملے گا شیئر مارکیٹ کے افتتاح کے حوالے سے یہ تجویز کیا گیا کہ اگرچہ مختصر مدت میں اسٹاک کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کی پیش گوئی کرنا مشکل ہے لیکن طویل مدتی میں معیشت کی بنیادی ساخت کے مطابق مارکیٹ مستحکم ہو جائے گی مزید برہ یہ تشخیص کی گئی ہے کہ حکومت کے اخراجات میں کمی اور نجی شعبے میں روزگار میں اضافے سے مختصر مدتی قیمتوں میں اضافے کے خدشات کو کم کیا جا سکتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تارفہ پالیسی کو تجارتی عدم توازن امریکہ کے اندرونی صنعت کی تنظیم نو اور مزدور فوائد کے توسیع کے لیے ایک حکمت عملی کے طور پر سراہا گیا ہے آخرکار یہ ظاہر ہوا کہ مہم کے دوران ودا کیے گئے ٹیکس فوائد کو اس بار کے تارفہ آمدنی سے پورا کیا جا سکتا ہے اور اندرونی بحرانوں پر قابو پاتے ہوئے اقتصادی ڈھانچے کو بہتر بنانے کا یقین بھی ظاہر ہوا مجموعی طور پر اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس تعارفہ پالیسی سے متعلق انٹرویو کو ایک ایسی حکمت عملی کے طور پر دیکھا جائے جس کا مقصد مختصر مدتی جھٹکوں کا سامنا کرتے ہوئے بھی طویل مدتی طور پر امریکی معیشت کی ترقی اور ڈھانچے میں بہتری لانا اور تجارتی عدم توازن کو دور کرنا ہے آخر میں اس طرفہ پالیسی کے تجزیے کا اختتام کیا جاتا ہے اور امید ہے کہ آج کا مواد اب کی سمجھ میں مددگار ثابت ہوا ہوگا یہ تھا شکریہ اور برا کرم نوٹ کریں کہ یہ خرید و فروخت کی سفارش نہیں ہے